شبیر المدد یا غوث اعظم المدد یا دستگیر اولیاء میں تیرا رتبہ ہے بڑا المدد یا غوث-اعظم المدد یا دستگیر اولیاء میں تیرا رتبہ ہے بڑا ہی المدد یا غوث-اعظم المدد یا دستگیر اولیاء میں تیرا رتبہ ہے بڑا ہی بے المدد یا غوث-اعظم المدد یا دستگیر اولیاء میں تیرا رتبہ ہے بڑا ہی بے نظیر ہے بے نظیر اللہ المدد یا غوث-اعظم المدد یا دستگیر اولیاء میں تیرا رتبہ ہے بڑا ہی بے نظیر ما
مرشد کامل ریاض گوہر شاہی کے طفیل مرشد کامل ریاض گوہر شاہی کے طفیل ہم پہ ہو نظر کرم یا سیدی یا دستگیر المدد یا غوث‌اعظم المدد یا دستگیر اولیا میں تیرا رتبہ ہے بڑا ہی بے نظیر آپ کی محفل میں حاضر آج ہے جتنے غلام آپ کی محفل میں حاضر آج ہے جتنے غلام آپ کی چشم کرم سے ہوں سبھی روشن زمین المدد یا غوث‌اعظم المدد یا دستگیر اولیا میں تیرا رتبہ ہے بڑا ہی بے نظیر گیارہویں کی نسبتوں کا فیض ہے سب پر آیا گیارہویں کی نسبتوں کا فیض ہے سب پر آیا بارہویں والے کے صدقے گیارہویں ہے بے نظیر المدد یا غوث‌اعظم المدد یا دستگیر اولیا میں تیرا رتبہ